مومن اور منافق میں کیا فرق ہے؟ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے اور منافقین کے درمیان عشاء اور فجر کی جماعت میں حاضری کا فرق ہے۔ منافقین کو ان دو نمازوں میں حاضری کی طاقت نہیں ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہ حدیث ہمیں سبق دیتی ہے کہ مومن پانچوں نمازیں مسجد میں جا کر با جماعت ادا کرتا ہے، جبکہ منافق فجر اور عشاء کے وقت مسجد سے غائب ہوتا ہے۔ منافقت کی وجہ سے انسان کے اندر یہ طاقت نہیں رہتی کہ وہ فجر اور عشاء کے وقت اپنا آرام چھوڑ کر نماز کے لیے مسجد جائے۔ ہمیں غور کرنا چاہیے کہ ہم کتنی نمازیں مسجد میں جا کر با جماعت ادا کرتے ہیں۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم بھی فجر اور عشاء کے وقت مسجد جانے کی طاقت نہیں رکھتے؟ اللہ تعالی ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور ہمیں منافقت جیسے گناہ سے بچائے۔ آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔